بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات یہ زید الخیل کی ان کے دور جاہلیت کی کہانی تھی ان کے زمانے اسلام کے واقعات سیرت کی کتابوں میں اس طرح ذکر کیے گئے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیست کی خبر زید الخیل کے کانوں میں پہنچی اور وہ ان کی دعوت سے کسی قدر آگاہ ہوئے تو انہوں نے اپنی سواری کو سفر کے لیے تیار کیا اور اپنے قبیلے کے بڑے بڑے سرداروں کو یسرب یعنی مدینہ چلنے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنے کے لیے بلایا بنی طے کا جو وفد ان کے ساتھ روانہ ہوا اس میں زر بن سدوس مالک بن جبیر اور عامر بن جوین شامل تھے جو اپنے قبیلے کے بڑے سرداروں میں سے تھے جب یہ لوگ مدینہ پہنچے تو سب سے پہلے مسجد نبوی کا رخ کیا اور اس کے دروازے پر پہنچ کر اپنی سواریوں سے اتر گئے اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر تشریف فرما تھے اور مسلمانوں کو وعظ و نصیحت فرما رہے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاب سن کر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا گہرا تعلق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہایت ہی ادب سے خاموشی کے ساتھ سننا یہ دیکھ کر وقت کے لوگ سخت حیران ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو دیکھا تو مسلمانوں سے مخاطب ہوتے ہوئے فرمایا میں تمہارے لیے عزہ ایک بت کا نام ہے اور دوسرے تمام معبودوں سے بہتر ہوں مشرقین اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر جن بتوں کی عبادت کرتے ہیں ان سب سے بہتر ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر زید الخیر اور ان کے ساتھیوں پر دو مختلف اور الگ الگ قسم کے اثرات مرتب ہوئے کچھ لوگوں نے حق کی اس دعوت پر لبیک کہا اور آگے بڑھ کر اسے قبول کر لیا اور کچھ لوگوں نے تکبر کی وجہ سے اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا زر بن سدوس نے جب مسلمانوں کی نگاہوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بے پناہ محبت اور احترام کا عکس دیکھا تو وہ حسد کی آگ میں جلنے لگا اور اس کا دل خوف سے بھر گیا اس نے اپنے ساتھ والوں سے کہا لیملکن رقاب العرب لا یملک رقبتی ابدا میری آنکھیں ایک ایسے شخص کو دیکھ رہی ہیں جو تمام اہل عرب کا سربراہ بن جائے گا اللہ کی قسم میں ہرگز اسے اسے اپنا سربراہ نہیں بننے دوں گا اس کے بعد وہ شام کی طرف نکل گیا اور وہاں اس نے راہبوں کی طرف اور وہاں اس نے راہبوں کی طرح اپنا سر منڈا کر نصرانیت اختیار کر لی البتہ زید الخیل اور ان کے دوسرے ساتھیوں کا معاملہ اس سے بالکل مختلف تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی اپنا خطبہ ختم کیا زید الخیل مسلمانوں کے مجمع میں کھڑے ہو گئے وہ نہایت خوبصورت تندرست طاقتور اور لمبے قد والے شخص تھے اتنے لمبے کہ جب گھوڑے پر سوار ہوتے تو ان کے دونوں پاؤں زمین کو چھوتے ایسا لگتا کہ وہ گھوڑے پر نہیں کسی گدھے پر سوار ہیں انہوں نے کھڑے ہو کر اونچی اور بلند آواز میں کہا یا محمد اشہد اللہ الہ الا اللہ و کا رسول اللہ یعنی اے محمد میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور آپ اللہ کے رسول ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے فرمایا من أنت؟ تم كونهو؟ إنهوني نہایت النهاية سے جواب ديا أنا زيد الخيل بن مهلهل ما زيد الخيل بن محلحل ہوں آپ صلى الله عليه وسلم نے إرشاد فرمایا بل أنت زيد الخير لا زيد الخيل الحمد لله الذي جاء بك ومن سهلك وجبلك ورفق قلبك للإسلام تم زيد الخيل زيد الخير الله کا شكر الله نے تم کو یہاں تک میدانی پہاڑوں پہاڑی علاقوں سے صحیح سالم گزار کر پہنچایا اور تمہارے دل کو قبول اسلام کے لیے نرم کر دیا اس کے بعد وہ زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے معروف ہو گئے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے مکان پر لے گئے اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عمر بن خطاب اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی ایک جماعت بھی تھی جب یہ لوگ گھر پہنچے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ کو بیٹھنے کے لیے ایک تکیہ پیش کیا حضرت زید رخیر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس پر ٹیک لگانے کو بے ادبی سمجھتے ہوئے اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف واپس کر دیا یہ عمل دونوں جانب سے تین بار دہرایا گیا جب سب لوگ اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ سے مخاطب ہو کر فرمایا یا زید ماو صف علی روز القت سموئی تو اللہ کانہ دونہ ماو صفہ بی ان زید الخیر تمہارے علاوہ اس سے پہلے جس کسی کے اوصاف میرے سامنے بیان کیے گئے اور بعد میں میں نے اس کو دیکھا تو اس اسے اس کے بیان کردہ اوصاف سے کمتر ہی پایا سوائے آپ کے کہ آپ کو ایسا ہی پایا جیسے آپ کے بارے میں سنا تھا پھر ارشاد فرمایا یا زید ان نفی کا لخص لطعنی جو خب رسول زید تمہارے اندر دو ایسی خوبیاں ہیں جس کو اللہ اور اس کا رسول پسند فرماتے ہیں زید رضی اللہ تعالی عنہ نے پرشوک لہجے میں سوال کیا وما ہما یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ دو صفتیں کون سی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا الانات والحلم ترجمہ وقار اور حلم یعنی سنجیدگی اور بردباری حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا

حضرت زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ کے لہجے سے خوشی چھلک رہی تھی پھر انہوں نے سر اٹھا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اے اللہ کے رسول آپ مجھے صرف تین سو سواروں کا ایک دستہ دے دیں ان کی دیکھ بھال کی تمام ذمہ داری میری ہوگی میں اس بات کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ضمانت دیتا ہوں کہ میں ان کو ساتھ لے کر روم پر حملہ کروں گا اور زبردست فتح اور کامیابی حاصل کروں گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس بلند ہمتی کو داد دیتے ہوئے فرمایا یا زید، ایو ان اے زید، خدا بھلاک کرے تمہارا تم کتنے باعظم اور حوصل مند ہو اس گفتگو کے بعد حضرت زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ آنے والے ان کی قوم کے تمام لوگوں نے بھی اسلام قبول کر لیا حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کی بیماری اور وفات جب حضرت زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھیوں نے اپنے وطن نجد کی طرف واپسی کا ارادہ کیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں رخصت کرتے ہوئے فرمایا ایو رجول انہذا کم سا یکون له من الشأن لو سلیم من وباء المدینہ یہ شخص کتنے عظیم ہیں ان کی کتنی شان ہوگی اگر یہ مدینہ کی وباء سے محفوظ رہ گئے تو آئندہ زبردست کارنامے انجام دیں گے اس زمانے میں مدینہ منورہ میں وبائی بخار پھیلا ہوا تھا مدینہ منورہ سے روانگی سے پہلے ہی حضرت زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ اس وبائی بخار سے متاثر ہو چکے تھے انہوں نے سفر کے دوران اپنے ساتھیوں سے کہا کہ قبیلہ بنی قیس کے علاقے سے بچ کر نکل چلو جاہلیت میں ہمارے اور ان کے درمیان زبردست مقابلے اور گنسان کی جنگیں ہو چکی ہیں اور اللہ کی قسم اب میں کسی مسلمان سے جنگ نہیں کرنا چاہتا حضرت زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ شدید بخار کے باوجود مسلسل سفر کرتے رہے ان کا بخار دن بدن تیز ہوتا جا رہا تھا حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کی دلی تمنا فقط کان تمنا و ایق طب اللہ علوم علیہ ترجمہ ان کی شدید خواہش اور دلی تمنا تھی کہ وہ اپنے قبیلے میں پہنچ جائیں اور قبیلے والے ان کے ذریعے اسلام قبول کر لیں آخر کار ان کی موت کا وقت آ پہنچا انہوں نے راستے ہی میں اپنی زندگی کی آخری سانس لی اور انتقال کر گئے انا الیہ راجعون ان کے اسلام لانے اور موت کے درمیان اتنا وقت ہی نہ گزر پایا کہ ان سے کوئی گناہ ہوتا اسلام لا کر پاک صاف ہو گئے اور فوراً دنیا کو الوداع کہہ کر آخرت کی طرف روانہ ہو گئے فوائد و نسائح ماں باپ کی خدمت کرنے کا صلاح یاد رکھنے کی بات ہے کہ نیکی نیکی ہی ہوتی ہے چاہے کوئی بھی کرے اور نیکی کا بدلہ ضرور ملتا ہے کافر کو نیکی کا بدلہ دنیا ہی میں مل جاتا ہے حضرت زید رقی رضی اللہ تعالی عنہ اسلام سے پہلے جب کافر تھے اپنے والد کی خدمت کرتے تھے اپنے کام سے آنے کے بعد سب سے پہلے اپنے والد کو دودھ پلاتے کھانا کھلاتے پھر ان کا بچا ہوا خود کھاتے اور پیتے ہو سکتا ہے شاید یہی نیکی قبول ہو گئی اور اللہ نے ان کو اسلام کی توفیق دے دی ہمیں بھی چاہیے اپنے والدین کا خوب ادب کریں عزت کریں احترام کریں ان کے لیے دعا مانگیں ہر نماز کے بعد تین مرتبہ ان کے لیے یہ دعا مانگیں رب ہمہما کما ربیانی صغیر اے اللہ میرے ماں باپ پر ایسے ہی رحم فرما جیسے انہوں نے مجھ پر بچپن میں رحم فرمایا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اپنے شکر کے ساتھ ساتھ والدین کا شکر ادا کرنے کا حکم فرمایا ہے چنانچہ فرمایا ولی والد میرا اور اپنے والدین کا شکر ادا کرو اللہ تعالیٰ کا شکر پانچ مرتبہ نماز ادا کرنے سے ہے تو والدین کا شکر پانچ مرتبہ دعا مانگنے سے ہے